مرضی پروردگار کے حوالے کر رکھو فوض امری الی اللہ کہ ہم نے اپنے امر کو اللہ کے حوالے کر دیا سپرد کر دیا یعنی امر کیا مطلب اپنے جو کچھ ہمارے مسائل ہیں زندگی کے جو کچھ بھی ہمارے زندگی کے جتنے بھی شعبے ہیں ہر شعبے میں ہم نے پروردگار کو اپنا رہبر قرار دیا اپنی زندگی کی باگڈور اللہ کی مرضی کے حوالے کر دیا تو جب ہم نے اپنی مرضی کو اپنی مرضی پر اللہ کو حاکم بنا لیا ہے تو اب صبح اگر ہم قدم گھر سے نکال رہے ہیں تو اس قدم کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ ہم یہ جو ہمارا قدم گھر سے باہر نکلا مرضی معبود کے تابع ہے یا نہیں ہے اگر ہاتھ ہمارا اٹھ رہا ہے تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ آیا اس ہاتھ کے اٹھنے سے اللہ راضی ہے یا نہیں راضی ہے عزیزان گرامی دیکھیں ایمان اللہ کی بارگاہ میں ایمان کی جو ترقی بتائی گئی ہے کوئی اور الگ سے باب نہیں ہے ایمان اسی عمل سے جڑا ہوا ہے عمل اور ایمان بالکل ایک سگی بہن کی طرح ہے جو بالکل ساتھ ساتھ ایمان انسان کو تقویت اگر لینا ہے مضبوطی ایمان میں پیدا کرنا ہے تو جتنا عمل مضبوط ہوگا اتنا ہی ایمان میں استحکام پیدا ہو جاتا ہے میں آپ کے سامنے دلیل پیش کروں گا کہ جتنا مضبوط عمل ہوگا اتنا ہی مضبوط ایمان ہوگا یہ طے ہے کہ جنت و جہنم کی تقسیم اور اس کو جو عطا کی جنت و جہنم کا سلسلہ ہے تو تقسیم بندی ہوگی وہ آپ کے ایمان کی بنا پر ہوگی لیکن جو برزخ کے مسائل ہیں یا جنت میں جو درجے کے مسائل ہیں وہ انسان کے عمل کی بنیاد ہو لہذا عمل اور انسان کا ایمان بالکل ایک ساتھ جانا ہے اللہ کی بارگاہ جناب سلمان فارسی ایمان کے 10 درجے پر فائز جناب سلمان فارسی یقیناً ایمان کے 10 درجے پر فائز سلمان فارسی فارس کے رہنے والے اور امیر المومنین کے ہمراہ زندگی گزارنے والے ایمان کی اس منزل پر فائز ہوئے کہ وہاں تک کوئی صحابی حتیٰ کہ پیغمبر کے ساتھ جو ان کے خاص رشتے دار تھے وہ بھی نہیں پہنچ سکے کیوں وجہ کیا جناب سلمان میں ایسی کوئی سی کیفیت پائی جا رہی تھی ایمان میں کون سا ایسا ان کے اندر کون سا جذبہ پایا جا رہا تھا عمل میں کیسی تقویت تھی کہ انہوں نے ایمان کے اس مرحلے کو طے کر لیا جہاں بقیہ صحابہ کرام نہ پہنچ سکے لا تعداد صحابہ پیغمبر کے موجود ہیں جو تاریخ میں لکھا ہے نام کے ساتھ بھی اس کے علاوہ بھی لیکن اس منزل پر کوئی نہ پہنچ سکا جہاں پر جناب سلمان فارسی پہنچے کیوں توجہ چاہتا کہ آج ہم میں وہ باتیں نہیں پائی جاتا ہم میں وہ تیاری وہ آمادگی نہیں ہے یا اس مرحلے تک ہم نہیں جا سکتے کیا وہ مرحلہ ختم کر دیا گیا وہ امتیاز نہیں رہ گیا ہم نہیں پہنچ سکتے اس مرحلے تک یعنی اب انسان اگر کوشش کرنا چاہے تو کیا اس اپنی سچائی صداقت کی بنا پر جناب سلمان فارسی والے 10 درجے ایمان کا فائز ہو سکتا نہیں ہو سکتا محال عقلی نہیں ہے امکان میں ہے اگر محال بھی مانا جائے تو امکان کی 8 صورتوں میں سے ایک صورت تو آپ کو قبول کرنا پڑے گا کہ کم از کم امکان میں تو ہے ناممکن نہیں ہے توجہ جائے ورنہ اگر ناممکن ہوتا بھی یہ مانیے کہ جناب سلمان فارسی بھی دیگر ائمہ کی طرح معصوم تھے اور یہ طے ہے کہ جناب سلمان فارسی معصوم نہیں تھے لیکن عمل میں اتنی قوت تھی توجہ چاہتا اپنے نفس کی ایسی تربیت کر دی کہ اس منزل تک پہنچ گئے کیسی تربیت کی ایک مثال آپ کے سامنے دوں گا اے صلوات پڑھے محمد والے محمد تاریخ میں ایک واقعہ مشہور ہوا جناب سلمان فارسی کا واقعہ یہ تھا کہ جناب سلمان فارسی سے پہلے مسجد میں صبح کو کوئی داخل نہیں ہو سکتا اور نہ ہی کوئی داخل ہوتا ہے جب یہ خبر تمام صحابہ کرام کے درمیان رائج ہوئی اور مشہور ہوئی معروف ہو گئی یہ خبر تو لوگوں نے طے کیا کہ آج کی شب چھپیداری کرنا پڑے رات بھر ہم کو جاگنا پڑے لیکن جناب سلمان فارسی سے پہلے مسجد میں ہم داخل ہوں گے ہر ایک صحابی یہ طے کیے بیٹھا ہوا اپنے گھر کا دروازہ اس نے کھول دیا کہ ہم کو سب سے پہلے جناب سلمان فارسی سے بھی پہلے مسجد میں داخل ہونا اگر انسان یہ طے کر لے کہ اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہونا ہے تو کسی اور سے مسابقے کی ضرورت نہیں ہے لیکن یہاں جناب سلمان فارسی کو پیچھے چھوڑنا اگر اس عنوان سے آدمی ترقی کرنا چاہے تو ترقی نہیں کر سکتا کسی کو پیچھے چھوڑ کے ترقی نہیں ہوتی توجہ چاہتا کسی کو پیچھے چھوڑ کے نیت کی جائے کہ ہم اس کی شخصیت کو رون کے آگے بڑھیں گے تو بظاہر ایسا لگے گا کہ ہم آگے جا رہے ہیں لیکن وہ بہت پیچھے جانا جا رہا معنویات کی دنیا میں بہت پیچھے رہ گیا اسی لیے اللہ نے کہا تزکیہ نفس پہلے ہے علم بعد میں ہے تربیت پہلے ہے علم بعد میں ہے اللہ نے کہا تو جناب سلمان فارسی
تعلیم بعد میں ہے جناب سلمان فارسی، تربیت پہلے. کیا تربیت کا سر؟ جب سارے صحابہ کرام نے رات بھر دروازہ کھول کے رکھا کہ آج سلمان کو جانے نہیں دیں گے اور ہم سلمان سے پہلے مسجد میں داخل، کوئی مسجد ہی میں تو داخل ہونے کی بات تھی، جنت میں جانے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مسجد اپنی بنائی ہوئی، توجہ چاہتا ہوں، مسجد ہی میں جانے کی بات تھی، کوئی اور کسی اور میدان میں مسابقے کا مسئلہ نہیں تھا، ایک دن کا مسئلہ تھا، دو رکعت نماز کا مسئلہ تھا، اس میں بھی جناب سلمان فارسی کا پیچھا کیا جا رہا تھا. توجہ چاہتا. یعنی صحابیت اتنی کمزور تھی یہ ماننا پڑے گا، اس کے اندر اتنی قوت نہیں تھی کہ امامت تو بہت دور کی بات ہے، امامت کا پیچھا کیا کرے، پہلے صحابیت کا پیچھا کر لے صحابیت. جناب سلمان فارسی آگے بڑھے اور بھی لوگ یہ سوچ کے مسجد میں داخل ہوئے کہ آج سب سے پہلے مسجد میں ہم داخل ہو رہے ہیں. جیسے ہی مسجد میں آئے تو کیا دیکھا، امیر المومنین محراب مسجد میں موجود ہے اور امیر المومنین سے متصل جناب سلمان فارسی نماز پڑھ رہے ہیں. سب کی آنکھیں کھلی کے کھلی رہ گئی کہ ہم نے آتے ہوئے نہیں دیکھا، ان کو راستے سے گزرتے ہوئے نہیں دیکھا، آخر کدھر سے آئے؟ جناب سلمان فارسی کی نماز تمام ہوئی اور آپ کا دامن پکڑ کے سامنے کا کہ سلمان زمین کی تہوں سے نکلے ہو یا آسمان کی بلندی سے آئے ہو، ہم نے تم کو مسجد کے دروازے سے داخل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، کس راستے سے آئے ہو؟ جناب سلمان فارسی نے کہا کیا مطلب؟ کہا ہم رات بھر جاگتے رہے. جناب سلمان فارسی نے کہا ہم رات بھر سوتے رہے. آپ دیکھیں استراب کہاں ہے، اطمینان کہاں ہے. رات بھر کا جاگنا اس بات کی دلیل ہے کہ استراب پایا جا رہا ہے، اور جناب سلمان فارسی کا ایمان کے ساتھ سو جانا اطمینان پایا جا رہا ہے. جناب سلمان فارسی نے کہا کہ نہ ہم آسمان کی بلندی سے اترے نہ زمین کی تہوں سے نکلے، جس راستے سے علی آئے ہیں اسی راستے سے ہم آئے ہیں. اگر پہنچ جائے جس راستے سے امیر المومنین آئے ہیں اسی راستے سے ہم آئے. جناب سلمان فارسی نے یہ نہیں کہا کہ جس راستے سے تم آئے ہو، توجہ دیجئے، جس راستے سے تم آئے ہو اس راستے نہیں، جس راستے سے امیر المومنین آئے ہیں. یعنی سلمان فارسی نے بتایا اگر چلنا ہو تو نشانِ قدم علی تلاش کرو، کسی صحابی کے قدم نہیں، نشانِ قدم امیر المومنین تلاش کرو. سب نے پوچھا کدھر؟ کہا جس راستے سے امیر المومنین آئے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ ہمارے چلنے میں تمہارے چلنے میں ایک فرق ہے. کہا کیا فرق ہے؟ کہا صحابیت میں تم بھی رہے اور ہم بھی رہے، لیکن ہم امیر المومنین کو جب گھر سے نکلتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ہم انہی کے قدم پر قدم رکھتے ہوئے چلے آتے ہیں، وہ فرق یہ ہے کہ ہم تم صرف علی کو دیکھتے ہو، قدم علی کو تلاش نہیں کرتے. ہم علی کو بھی دیکھتے ہیں، نشان قدم علی بھی دیکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے پہچانا ہے امیر المومن کو کہ علی کی ذات وہ ہے کہ جو بغیر علم و حکمت کے نہ قدم رکھے گی نہ قدم اٹھائے گی. اتنا باریک بین مومن کون ہو سکتا ہے جو امیر المومنین کے ایک قدم پر جس کی نظریں ہوں کہ یہ قدم اگر اٹھا ہے تو علم و حکمت کے تحت اور رکھا گیا ہے تو علم و حکمت کے تحت. ایسی پیروی کا حکم ہمیں دیا گیا، ایسے اتباع کا حکم ہمیں دیا گیا کہ اگر اس عنوان سے نشان قدم معصومین کا تلاش کر کے آنا چاہتے ہو تو زمانہ رات تمہارا پیچھا کرے، تو جیسے سلمان فارسی کا پیچھا نہیں کیا جا سکتا تو تمہارا بھی پیچھا نہیں کیا جا سکتا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. ہم سے جو مطالبہ ہے وہ اسی ایمان کا مطالبہ، اور اسی یعنی اللہ نے جو ایمان کی مثال اس واقعے کے ذریعے سے دی، پہلے عمل کو پہچانوایا پھر ایمان کو پہچانوایا، اس کا مطلب عمل کہیں نہ کہیں ایمان کی تقویت مداخلت کرتا ہے. جناب سلمان فارسی نماز میں آئے، مسجد میں آئے اور سب سے پہلے آئے. عزیزان کرام، صرف جناب سلمان فارسی اتنا ہی نہیں بلکہ بہت باریک نظر شخصیت گزری. ایمان کے دسویں درجے پر اللہ نے فرض کیا رشتہ داری کی بنیاد پر نہیں. جناب سلمان فارسی ایران کے رہنے والے تھے، عرب کے بھی رہنے والے ہیں، عرب ایک امتیاز عرب و عجم کے بھی تھا، لیکن اس کے باوجود اس مقام کو جناب سلمان فارسی نے حاصل کیا جہاں کوئی نہیں پہنچ سکا. کیوں؟ اس لیے کہ جناب سلمان فارسی شریعت کے قانون اور پیغام رسول اکرم کو اتنی باریک بین سے بینی سے دیکھ بھی رہے تھے اور عمل بھی کر رہے تھے کہ رسول کا کوئی بھی پیغام ہو اس کو سلمان فارسی نے تشنا نہیں رہنے دیا. صحابہ کرام موجود ہیں، پیغمبر اسلام بھی موجود ہیں، اور پیغمبر نے پوچھا تم میں سے کون ہے کہ جو پوری رات عبادت کرتا ہے؟
تم میں سے کون ہے جو ایک رات میں قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے اور تلاوت کرنے کے بعد سوتا ہے؟ تم میں سے کون ہے جو پورے سال روزہ رکھتا ہے؟ جناب سلمان فارسی نے ہاتھ اٹھا دیا، اے اللہ کے نبی یہ کام میں کرتا ہوں، میں پہلے قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہوں، ایک قرآن ختم کرتا ہوں پھر سوتا ہوں، اور کوئی شب ایسی نہیں گزری ہے کہ میں بغیر عبادت ہماری شب گزری، پوری رات میں عبادت کرتا ہوں. جن لوگوں کو معرفت نہیں تھی، پیغمبر کی تربیت کا اثر جن پر نہیں تھا، انہوں نے اعتراض کیا، سلمان ہم نے کل تمہیں سوتے ہوئے دیکھا ہے، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ قرآن مجید کی مکمل تلاوت کرنے کے بعد ایک قرآن کیسے ختم ہو جائے اور ختم کرنے کے بعد رات میں تم سو بھی جاؤ؟ جناب سلمان فارسی نے کہا ہم میں اور تم میں ایک فرق ہے کہ تم سن کر کے بھول جاتے ہو اور ہم سن کر کے عمل کرتے ہیں. یا رسول اللہ آپ نے فرمایا کہ جو شخص تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرے اسے ایک ختم قرآن کا ثواب دیا جاتا ہے. میں ہر شب تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرتا ہوں پھر سوتا ہوں. اور آپ نے فرمایا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کہ جو شخص وضو کر کے سوتا ہے اس کو پوری رات عبادت کا ثواب دیا جاتا ہے، میں کبھی بغیر وضو نہیں سوتا. یعنی یہ بظاہر بہت چھوٹی چیز ہے، لیکن یہ چیز انسان کے نفس کو پاک کرتی ہے اور تربیت. اسی لیے پیغمبر یوسف کی یہ رسول وہ ہے جو چھوٹی چیز چھوٹی چیزوں سے انسان کے نفوس کو پاک کرتا ہے. اب جب انسان کے نفوس کو پاک کرے گا اب تعلیم کا اثر ہوگا، چاہے جتنا تعلیم حاصل کر لے، اگر تربیت کی اساس درست ہے تو تعلیم فائدہ پہنچائے گی، اگر تربیت کی اساس غلط ہے تو تعلیم فائدہ نہیں پہنچائے گی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. سب سے پہلے نفس کی تربیت کرنا ہے، اگر نفس پاک ہو گیا تو تعلیم کا اثر ہوگا. لیکن چاہے جتنا بڑا انجینئر ہو جائے، ڈاکٹر ہو جائے، دنیا کا سب سے بڑا پروفیسر ہو جائے، لیکن اگر اس کو اپنے والدین کے سامنے بیٹھنے کا سلیقہ نہیں معلوم، اس کا مطلب اس کی تعلیم پر اس کا کوئی اثر نہیں ہے، اس کی تربیت غلط ہے، اس لیے تعلیم غلط ہو گئی. فیضان گرا، اگر معاشرے میں اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ نہیں معلوم، لاکھ پڑھا لکھا انسان ہو، اس کو لوگ انجینئر ڈاکٹر کا خطاب دے رہے ہو، بلکہ ہر میدان میں آگے ہو، لیکن اگر تربیت اور سلیقہ گفتگو کرنے کا سلیقہ نہیں ہے، بزرگوں کا احترام نہیں ہے، معاشرے میں کیسے زندگی گزاری جاتی ہے، اخلاقیات چھو کر کے بھی نہیں ہے، تو اس کا مطلب تربیت غلط ہوئی ہے. اگر تربیت غلط ہو جاتی ہے تو انسان سمجھ لیجیے تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ورنہ صرف تعلیم کے ذریعے سے آگے بڑھنا انسان کو ابو موسیٰ اشعری بننے مجبور کر دیتی ہے. خالی تعلیم کوئی فائدہ نہ دے گی، ابو موسیٰ اشعری بہت پڑھا لکھا انسان، لیکن اسے تمیز نہیں تھی حق کیا ہے باطل کیا ہے. جہاں یہ تمیز ختم ہو جائے، حق کیا ہے باطل کیا ہے، چھوٹا کیا ہے بڑا کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ تعلیم کا کوئی خاص اثر نہیں ہو رہا ہے. اللہ نے کہا صلوات پڑھے محمد اللہ سامنے بہترین، یعنی شاید درس اور تربیت کے لیے، معاشرے کی تربیت کے لیے کسی ملت کے پاس وہ ہستیاں نہیں لی گئی ہیں جو ہمارے پاس موجود ہیں، اور جتنا تربیت کے ابواب ہمارے یہاں پائے جاتے ہیں کسی نہیں، جس قوم یعنی کسی قوم کے پاس ایسی درسگاہ نہیں ہے جو ہمارے پاس ہے، اور اتنی تربیت بھی کسی قوم کی نہیں ہوتی جتنی ہماری ہوتی ہے. اس کے باوجود اگر ہم تربیت کے مسئلے میں اور اخلاقیات کے مسئلے میں کمزور اور ضعیف ہیں، جس کا مطلب ہم نے سنا ہے سمجھا نہیں ہے، توجہ چاہتے، ہم نے سنا ہے سمجھا نہیں ہے. اور اہل بیت علیہ السلام صرف سننے کے لیے نہیں آئے ہیں، اہل بیت سمجھنے کے لیے آئے ہیں، عیزانے کے ہم کو سمجھانے کے لیے. اہل بیت نوری مخلوقات ہیں، ان کو دنیا میں بھیجا گیا اس لیے کہ انسان کی تربیت. اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا کہ تم ڈائریکٹ ہم تک نہیں آ سکتے، ہماری معرفت تمہارے
عقلوں سے پرے ہے تو کہاں تمہارا وجود اور کہاں ہماری معرفت. جب ہم نے جناب موسیٰ جیسی عظیم شخصیت کو صرف اپنا جلوہ دکھایا بے ہوش ہو گئے تو تمہارے گنہگار جسم کیسے برداشت کر سکیں گے. لہذا تمہیں تمہاری تربیت کے لیے ہم نے کچھ ہستیوں کو اتارا ہے جو تمہارے وجود کو پاک کریں گے اور تمہارے نفس کو تربیت کر کے ہمارے معرفت کے اس باب تک پہنچائیں گے جہاں ہم چاہتے ہیں. لہذا اہل بیت کو وہاں سے اتار کے جو جناب آدم کی 14,000 سے 14,000 سال پہلے اہل بیت کو خلق کیا گیا تھا جن کی ضرورت آس زمین پر نہیں تھی, لیکن جب اللہ نے اپنی معرفت کو منوانا چاہا اور اپنی ذات کو لوگوں کے درمیان پہچانوانا چاہا تب اہل بیت کو اتارا. یہ کیسے؟ توجہ چاہتا ہوں. اہل بیت آئے کس لیے؟ ایک پرندہ ہوتا ہے, اس مثال پر خاص توجہ دیجیے گا. ایک پرندہ ہوتا ہے, بڑا پرندہ جو گھونسلے کے اندر موجود ہوتا ہے, اپنے چھوٹے بچوں کے ارد گرد رہتا ہے. پہلے کیا کرتا ہے, تھوڑی تھوڑی غذاؤں کو اپنے بچے کے چونچ میں ڈالتا ہے تاکہ اس کے اندر تھوڑا توانائی پیدا ہو جائے اور پر پھڑانے کی قوت پر اس کے اندر آ جائے. جب اس کے قوت بازو اس قدر ہو جائیں اور اس کے اندر قوت پیدا ہو جائے اور صلاحیت ہو جائے کہ اب یہ اپنے پر کو پھڑا سکتا ہے, پر کو کھول سکتا ہے, تب یہ پرندہ کیا کرتا ہے؟ توجہ چاہتا ہوں. یہ پرندہ اس گھونسلے کے سامنے اڑنا شروع کرتا ہے. اڑنے سے پہلے کبھی اس درخت کے اس ٹہنی پر, کبھی اس ڈال پر, کبھی اس ڈال پر, کبھی اس ٹہنی پر جاتا ہے. کیوں جاتا ہے؟ ابھی اس بچے کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ اڑ سکے, لہذا اس نے تربیت کا جو باب رکھا سب سے پہلا جو حلقہ جو اس کو برداشت کر سکے اس عنوان سے اس ڈالی سے اس ڈالی پہ گیا تاکہ اس کو نشیب و فریز کا انداز فراز کا اندازہ ہو جائے, اس کو اندازہ ہو جائے کہ کون سی چیز اوپر ہے, کون سی چیزیں نیچے ہے, اس کو یہ اندازہ ہو جائے کیسے چلا جاتا ہے, کیسے اڑا جاتا ہے. لیکن جب یہ کچھ اس کے اندر صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے تو یہی پرندہ تھوڑا سا اڑتا ہے اور پھر آ کر کے اسی ڈالی پہ بیٹھ جاتا ہے, ایک دم سے نہیں اڑتا. توجہ چاہتا, اور اس کے بعد تھوڑا تھوڑا اڑنے کے ساتھ ساتھ اب یہ چاہتا ہے کہ اس منزل میں ہم لے جائیں کہ جس قوت پرواز کے ذریعے سے ہم نے معراج کی منزلوں کو طے کیا اور اس وہاں تک پہنچے, یہ پرندہ بھی اڑ کر کے ہمارے ساتھ اس منزل تک پہنچے عزیزان کرام. لہذا وہ اس کے اندر آہستہ آہستہ صلاحیت پیدا کر, ایک دم سے اس لیے نہیں اڑاتا کہ اگر ایک دم سے اڑائے گا تو گر جائے گا. توجہ چاہتا, ایک دم سے اگر اڑا کے لے جائے گا تو گر جائے گا, لہذا آہستہ آہستہ اس کی تمرین کراتا ہے اور تربیت کرتا ہے. ایک دن ایسا آتا ہے کہ جس بلندی میں بڑا پرندہ اڑ رہا تھا اسی بلندی میں یہ پرندہ بھی پہنچ جائے گا. لیکن عزیزان گرامی یہ ضروری ہے کہ پہلے تربیت کی جائے اور آہستہ آہستہ. تو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام آئے اس لیے تھے کہ معرفت کے خداوند عالم کی بارگاہ میں معرفت کے اس معراج پر ہمیں لے جائیں جہاں وہ پہنچے ہیں. اس لیے آہستہ آہستہ سجدوں کے ذریعے سے, عبادت کے ذریعے سے, صدقے کے ذریعے سے, امانت داری کے ذریعے سے, ہر وہ پہلو جو اسلام میں بتایا گیا تھا نفس کی تربیت کے لیے, ان تمام چیزوں کو آہستہ آہستہ میں سمجھایا اور لے کے گئے. عزیزان گرامی فرق یہ ہوا کہ امت پیغمبر اس منزل تک نہ پہنچ سکی, رہ گئی. اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر ایک پرندہ اس کے کئی بچے ہوں, ایک پرندہ اس نے باپ کے ساتھ وہاں اڑ کے پہنچا لیکن دوسرا رہ اس لیے گیا کہ کسی شکاری نے اس کے پیر کو زخمی کر دیا تھا. اب جو زخمی کر دیا تو اس کے اندر قوت و صلاحیت ہے کہ اڑ سکے, لیکن زخمی ہو گیا ہے, اس کا پیر ٹوٹ چکا ہے, اب یہ وہاں تک نہیں جا سکتا. امت پیغمبر کے ساتھ یہی ہوا. توجہ چاہتا ہوں, غدیر کے موقع پر پیغمبر نے ہم کو ولایت کے ذریعے سے پرواز کرنے کو پروانہ دیا تھا کہ اس کو دیکھتے چلے جاؤ اور معرفت میں سیر کرتے چلے جاؤ, لیکن امت پیغمبر حملہ کر کے امت کو شکستہ کر دیا تھا, اس لیے ولایت کے ساتھ پرواز نہ کر سکی. کچھ ہی لوگ اس منزل تک پہنچے جو ولایت کے حمل جو ولایت کو فالو کر رہے تھے اور ولایت کے ساتھ چل رہے ہیں. لہذا ضروری ہے کہ پہلے آہستہ آہستہ نفس کی تربیت کی جائے. ایک دم سے اگر کوئی مارکیٹ میں آنا چاہتا ہے, ایک دم سے معرفت کے باب میں اترنا چاہتا ہے تو خبر آ کر کے بیٹھ جائے گا اور اس منزلوں کو طے نہیں کر سکتا جو معرفت کے مراحل میں رکھے گئے. لہذا جو جس فن کا ماہر ہو اس فن سے استفادہ کرنے کی اجازت دی گئی. ادھر ادھر اگر انسان اپنے ذریعے سے آگے بڑھنا چاہتا ہے تو جیسے صوفی گمراہ ہو گئے ویسے ہم گمراہ ہو جائیں گے. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. ہمارے لیے ہر ہر قدم پر, ہر ہر لمحے کے لیے جتنا تربیت کے
اقوال معصومین کے اقوال سے لے کر کے ان کے سیرت کے ہر پہلو کو ہمارے سامنے تاریخ نے پیش کیا ان کو دیکھتے ہیں اور ان کے ذریعے سے دین کو سمجھتے چلے جاتے ہیں. مدینے سے شخص نکلا اور جب مدینے میں شہر میں آیا تو اس نے ایک شرط رکھی, توجہ چاہتا ہوں شرط کیا ہے؟ کہ شرط یہ ہے کہ میں دین اس کے آستانے پر قبول کروں گا اور ہاتھ اس کے ہاتھ بیعت کروں گا جو دن کے اجالے میں بھی مومن ہو رات کی تاریکی میں بھی مومن ہو. یہ دو شرطیں کیوں لگائیں؟ اس لیے لگائیں کہ انسان جب انفاق کرنے پر آتا ہے, سبیل خدا میں خرچ کرنے پر آتا ہے, اگر مجمع موجود ہو تو خرچ کرنے کا انداز کچھ اور ہوتا ہے اور کوئی دیکھنے والا نہ ہو تو خرچ کرنے کا انداز بدل جاتا ہے. یہ ایمان کی مثال نہیں ہے. اگر ایمان ہے تو جیسا انفاق رات کی تاریکی میں ہو ویسے انفاق دن کے اجالے میں بھی ہونا چاہیے. یہ تبدیلی کیوں؟ یہ تغیر کیوں؟ یہ فرق کیوں؟ یہ تفاوت کیوں؟ یہ تفاوت اس بات کی دلیل ہے کہ عمل تو ہے لیکن امتیاز کے ساتھ نہیں ہے, عمل تو ہے لیکن ایمان کے ساتھ رشتہ منقطع ہو چکا. ورنہ اگر کسی غریب کی مدد دن میں کی ہے, ہاتھ کھول کے کیا ہے, تو رات کی تاریکی میں ویسے ہی مدد کی جائے. ورنہ مجمع دیکھا تو ہاتھ کہ ہم نے کتنے روپے دیکھ تاکہ لوگ دیکھ لیں, ایک مثال ہے جانے کے, اور رات کی تاریکی آئے تو کچھ اور دیکھ. اس نے یہ شرط لگائی کہ ہم پرکھیں گے, جانچیں گے, دیکھیں گے اور اس کا امتحان اختبار لیں گے, تب اس کے ہاتھ بیعت کریں گے کہ دن کے اجالے میں بھی ویسے ہی مزاج ہو اور رات کی تاریکی میں ویسے ہی مزاج ہو. مدینے آیا, شہر میں پہنچا, مسجد نبوی کے سامنے لوگوں سے پوچھا حاکم کون؟ تیسری خلافت کا دور ہے, کہا اس دربار میں چلے جاؤ اور وہاں حاکم وقت بیٹھا ہوا جو رسول کا جانشین ہے. کہا میں 7 دن تک اس دربار میں رہا اور 7 دن میں مجھے کوئی ایسا فعل نہیں دکھا جو رسول سے مشابہ ہو, کوئی ایسا عمل ایسا نہیں دکھا جو رسول کی عکاسی کر رہا ہو, پیغمبر اسلام کے عمل کا کی تصویر ہو. مہاد آیا, روتا ہوا چیخا اور چیخ کی آواز, پروردگار تیرا رسول بھی گیا, تیرے رسول کے ساتھ تیرا دین بھی رخصت ہو گیا. نہ رسول رہ گیا, نہ رسول کا جانشین رہ گیا اور نہ رسول کا دین رہ گیا. جناب سلمان فارسی نے اس کے کاندھوں پر ہاتھ رکھا, کیا کہہ رہے ہو؟ کفر بک رہے ہو؟ کہا نہیں, کفر نہیں بک رہا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ مجھے جہاں رہنمائی کی گئی تھی, جس دربار کی طرف لوگوں نے مجھے بھیجا تھا کہ یہ رسول کے جانشین ہیں, وہاں ہم نے سب کچھ تلاش کیا, دین نظر نہیں آیا. جناب سلمان فارسی نے کہا تجھے غلط بھیجا گیا تھا, دین درباروں میں نہیں ملتا, دین درباروں میں نہیں ملتا. کہا تلاش کہاں کرے؟ کہا اسی مدینے میں ڈھونڈ اور دیکھ جس کو دیکھ کر کے تیرا دل گواہی دے, تیرے وجدان گواہی دے, تیرے جذبات گواہی دے, وہ حاکم وقت ہو سکتا ہے, رسول کا جانشین ہو سکتا ہے. تلاش کرتے کرتے باغ میں پہنچا, کیا دیکھا؟ خوبصورت جوان ہے جو درختوں کی آبپاشی کر رہا ہے, سجائی کر رہا ہے, انداز بڑا پیارا لگا, بیٹھ گیا, ہاتھ میں بیل چل لیے ہوئے وہ شخص درختوں کی سینچائی کرتے ہوئے. شام کا وقت آیا, نماز تمام کی, نماز کے بعد جیسے ہی آگے بڑھا باغ کا باغبان آیا, اس نے اجرت دیا, دن بھر کی مزدوری لی, توجہ چاہتا ہوں, دن بھر کی مزدوری لی اور لینے کے بعد اب وہ چلا. اس نے کہا میں نے پیچھا کیا, یہ انسان جاتا کہاں ہے, اور جب میں دیکھ رہا تھا تو اپنے گھر کی جانب نہ گیا بلکہ ان محلوں میں گیا جہاں یتیم اور بیوائیں رہتی تھی. ایک ایک یتیم اور بیوہ کے گھر کھٹکھٹاتا ہے, دستک دیتا ہے اور ساری اجرت, ساری مزدوری سب تقسیم کر دیتا اور آواز دیتا, پروردگار گواہ رہنا, جب علی گھر سے نکلا تھا تو ہاتھ خالی تھے اور علی اب واپس جا رہے ہیں تو ہاتھ خالی ہیں. اس نے آگے بڑھ کے امیر مومنین کا دامن پکڑ دیا, اے علی اتنا بتا دیجئے, میں آپ سے کوئی سوال نہیں کروں گا, آپ نے کہا جب میں گھر سے نکلا تو ہاتھ خالی ہے اور گھر واپس جا رہا ہوں تو ہاتھ خالی ہے, اتنا بتا دیجئے کہ دنیا کا دستور یہ ہے جب صبح گھر سے نکلتے ہیں تو ہاتھ خالی ہوتے ہیں, لیکن جب گھر واپس جاتے ہیں اپنے بچوں کے لیے خوردونوش چیزیں لے جاتے ہیں ہاتھ بھرے ہوتے ہیں, آپ نے دستور کیوں بدل دیا؟ کہا میں دنیا کو سمجھانا چاہتا ہوں, تو یہ سمجھنا چاہتا, پوچھنا چاہتا ہے کہ اپنے بچوں کے لیے میں نے کچھ کیوں نہیں خریدا, تجھے معلوم ہونا چاہیے میرے بچوں کا بھی رازق میرا پروردگار ہے, اور جس کو اللہ کی رزاقیت کا بھروسہ ہوتا ہے وہ اپنے بچوں کی فکر نہیں کیا کرتے. اس نے پیدا کیا وہ دے گا, لہذا مجھے جو کام کرنا تھا میں نے کر دیا, اب یہ اس کا کام ہے کہ اسے کیا کرنا ہے مجھے نہیں بتانا. اب اس کے دن کے اجالے میں تو تلاش کر دیا,
اب رات کی تاریکی میں مومن کی تلاش تھی، مسجد نبی کے سامنے بیٹھا ہوا دروازے پر، رات کا اندھیرا چھا گیا، تاریکی بڑھی، سے پہر گزر گئی، ساری دنیا سو رہی ہے، سب محوے خواب ہیں، بسترے اس طرح حالت سب کے سب موجود ہیں، کوئی نہیں جاگ رہا ہے سوائے علی کے، امیر المومنین جاگ رہے ہیں، انداز اب بدلا ہوا، جب دنیا جاگ رہی تھی دیکھنے والے موجود تھے، تب امیر المومنین گھر سے نکلے تو خالی ہاتھ نکلے، لیکن اب جب کوئی نہیں جاگ دیکھنے والا، سب سو رہے ہیں، اب امیر المومنین گھر سے نکلے تو ہاتھ بھرے لے کر نکلے، اس نے کہا میں نے دیکھا کہ سر امیر المومنین کی روٹیوں کی بوریاں ہیں، ہاتھوں میں روٹیوں کی تھیلیاں، پھر وہیں یتیموں کے محلوں میں، پھر وہیں بیواؤں کے علاقوں میں پہنچے اور ایک ایک گھر کو دستک دیا اور ساری روٹیوں کو تقسیم کر کے آواز دی، پروردگار گواہ رہنا جو علی گھر سے نکلا تھا کوئی دیکھنے والے نہیں، دیکھنے والا نہیں تھا تو ہاتھ بھرے تھے، اب جو واپس جا رہا ہوں تو ہاتھ خالی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی انسان کو خالی ہاتھ دیکھو تو یہ نہ سمجھو کہ یہ مانگنے والا ہے، ممکن ہے کہیں اسے تقسیم کر کے آ رہا ہو، ہر ایک خالی ہاتھ کو نہ سمجھو کہ یہ نیاز مند ہے، یہ محتاج اسے دینا چاہیے، بہت ممکن ہے کہ کہیں سے بات کر کے آ رہا ہو، لہذا حسن ظن رکھنا بہت ضروری ہے، اسی بات کی تربیت امیر المومنین کر رہے تھے کہ اگر تم اس کو سیکھتے چلے جاؤ گے تو معاشرہ خود بخود تیار ہوتا چلا جائے گا، صلوات پڑھیے محمد والے محمد، اللہ اپنے ساتھ دس کو جلا کے جائے، عزیزان گرامی قرآن کہتا ہے اگر کسی نے ایک امتی کو بیدار کر دیا تو اس نے ایک کو نہیں پوری امت کو زندہ کر دیا، یہ پیغام امیر المومنین تھا، یہ پیغام آل محمد تھا، اس کو ہمیں لینا ہے اور لے کر کے صرف کتابوں میں رہ کر کے پڑھ کے ثواب نہیں حاصل کرنا ہے، اس پر عمل کر کے جنت میں درجات کو حاصل کرنا ہے، اس لیے کہ ہم کو بھیجا ہی اس لیے گیا تھا کہ ہم ان کو دیکھتے چلے جائیں، معرفت کے ابواب کو طے کرتے چلے جائیں، عزیزانے کے ایک اور پہلو میں آپ کے سامنے پیش کروں اور اپنے مسئلے کہ کتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمارے لیے زندگی کو نور دے سکتی ہیں اور ہم کو ایمان کے اس دور میں وہاں پہنچا سکتی ہیں جہاں ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، عزیزانے کے آج بھی یہ ہے قوت کہ ہم سلمان ابو ذر مقداد مسلم جیسا ایمان بنا اپنے اندر سمجھ سکتے ہیں، اس منزل کو طے کر سکتے جس منزل پر فائز تھے، لیکن قربانیاں دینی ہوں گی، اپنے جذبات کو قربان کرنا پڑے گا، اطاعت کی منزلوں میں آگے جانا پڑے گا، اس لیے کہ اسلام میں اطاعت کا تصور ہے، جذبات کا تصور نہیں، جذبہ یہاں کوئی جذبہ اس کا گزر ہی نہیں ہے، اگر گزر ہوتا تو جنگ صفین میں جناب مالک اشتر نے کیا کیا، اگر کسی نے پڑھا تو غلط پڑھا، جناب مالک اشتر قتل کرتے کرتے معاویہ کے خیمے تک پہنچ گئے، اب اس کے بعد دو تین کمان سے زیادہ فاصلہ نہیں ہے، ایک قدم آگے بڑھے معاویہ کا سر زمین پر ہوتا، معاویہ کا قتل کرنا کوئی گناہ تھا؟ شرم ثواب کا کام تھا، ایک فاسد اور فاسد بکار قتل کرنا اللہ کی بارگاہ میں سبیل الہی میں قتل کرنے کے مترادف اور بہت بڑا ثواب ہوتا، لیکن رضانے کے رابی قتل کرتے کرتے جناب مالک اشتر وہاں تک پہنچ گئے، ابھی معاویہ پر تلوار چلتی کہ امیر المومنین کا قاصد پہنچا، صحابی پہنچا مالک تم کو امیر المومنین نے بلایا، مالک اشتر نے نہیں پوچھا کہ کیوں بلایا، کیوں بلایا، اگر کسی نے پڑھا ہے تو غلط، مالک اشتر نے یہ نہیں پوچھا کہ جا کے امیر المومنین سے کہہ دو میں معاویہ کو قتل کر کے آؤں گا، اگر امیر المومنین کے قول پر قول رکھتے تو اطاعت نہ کہلاتی، ادھر مولا نے کہا ادھر تلوار نیام رکھی یہ اطاعت ہے، اگر معاویہ کو قتل کرتے تو جذبہ ہوتا، لیکن علی کے قول پر عمل کیا یہ اطاعت تھی، اور جب اس منزل میں امیر المومنین دیکھا کہ مالک اشتر اتنا زیادہ اپنے غصے پر اپنے غضب پر کنٹرول کر کے اس منزل میں آئے کہ فاسد اور فاسق فاجر انسان کو قتل کرنے سے در پہ رہے اور ہمارے حکم کو قبول کر لیا، تب مالک اشتر کے لیے امیر المومنین فرمایا کہ مالک اشتر تم ہمارے لیے ویسا ہی ہو جیسے میں رسول کے لیے ہوں، سبحان اللہ، گرامی علی کا جذبہ نہیں بول رہا، امام وقت بول رہا ہے، حجت خدا ولی مطلق کہہ رہا ہے، یہ سند ہے انسان کے ایمان کی تقویت کے کہ جیسے میں رسول کے لیے ویسے تم میرے لیے ہو، اگر کوئی انسان مالک اشتر معصوم نہیں ہے، صحابی ہے مولا کے دوست ہیں،
عام گھروں میں تربیت پانے والے ہمارے کی اشتر ہیں, لیکن ہم رکاب امیر مومنین رہ کر کے اپنے نفس کو اتنا تیار کیا کہ سند دے دی مالک اشتر کو اور اپنے برابر لا کے کھڑا کر دیا کہ جیسے ہم رسول کے لیے سے تم میرے لیے ہو. اللہ نے کہا تو یہ نفس کی ترقی اگر یہ ہم نے سیکھ لیا ہے تو اس کا مطلب بہت سے مراحل ہمارے لیے طے ہو جائیں, ورنہ رسم تو بہرحال معاشرے میں اس کا دستور ہے کہ ہم کو ایک کام کرنا ہے تو کرنا ہے. رسم کا کوئی دخل شریعت میں اسلام میں حتیٰ کہ عقل کی بنیاد پر اگر دیکھا جائے تو اس کا ہمارے یہاں کو اس کی کوئی اہمیت نہیں, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. کہ ہم اگر دکھاوے کے لیے ایک مثال دے دو کہ اگر ہزار آیتوں کی تلاوت کرے تو کوئی فائدہ نہیں اور خلوص کے ساتھ ایک آیت کی تلاوت کرے تو بہت کافی ہے. لہذا ہر چیز کو رسم سے نہ جوڑا جائے, اس لیے جوڑا جائے کہ حکم پروردگار یہ ہے, اس سے ہمیں کچھ سیکھ لینا ہے. اور ایک عزیزان کرام ایک مجلس اور ایک قدم امام حسین کی طرف بڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ ہم نے اپنے امام وقت کی طرف ایک قدم بڑھایا ہے. اگر ایک گھنٹہ ہم نے فضائل اہل بیت مصائب آل محمد واعظ و نصیحت سنی ہے تو یہ واعظ و نصیحت ایک گھنٹہ نہیں ہے, اس ایک گھنٹے سے نہ جانے کتنے گھنٹوں کو ہم نے محفوظ کیا ہے. اگر یہ خیال ہے تو اس حدیث کی روشنی میں بھی ہم مجلس کر رہے ہیں جس کے لیے امام رضا نے اپنے صحابی سے فرمایا اے میرے صحابی تم مجلس کرتے ہو؟ کہا ہاں مولا. کہا سنو جو لوگ میرے جد کی مجلس برپا کرتے ہیں اور اس میں ہمارے امر کو زندہ کرتے ہیں تو وہ اس دن میدان محشر میں جس دن سب کے دل مردہ ہوں گے اس کا دل زندہ ہوگا. لیکن شرط یہ ہے کہ وہاں ہمارے امور زندہ ہو رہے ہوں, رسم نہ ادا کی جا رہی ہو, ذمہ داری کے ساتھ اداداری کی جا رہی ہو. اس لیے کہ آج سب سے بہتر اور سب سے اچھا پلیٹ فارم عزاداری امام حسین علیہ السلام, دین کو سمجھنے کے اس سے بہتر شاید کوئی راستہ ہو اللہ نے کرا. اس لیے کہ جس بزم میں اہل بیت کا تذکرہ ہو اس بزم سے بہتر بزم کوئی نہیں کہی گئی, جہاں اقوال معصوم فرمان معصوم بیان کیے جائیں. یہ مجلسیں اور یہ تذکرہ امام حسین یہ تمہید اور مقدمہ ہے آخری امام کے ظہور اور حکومت کا. توجہ, دنیا میں سوال ہوتا ہے کہ آخری حکومت جب آئے گی امام زمانہ کے تو ہم نے سنا ہے کہ وہاں کوئی بھوکا نہیں ہوگا, کوئی پیاسا نہیں ہوگا, ہر ایک کا شکم بھرا ہوا ہوگا, لوگ اپنی زکات کے لیے ادھر ادھر پھر رہے ہوں گے لیکن کوئی فقیر دکھائی نہیں دے گا, ہر انسان غنی نظر آئے. ایسی کیا مثال ہو سکتی ہے دنیا میں؟ جی ایسی مثال دنیا میں آج بھی موجود ہے, امام زمانہ کی حکومت کی جھلک موجود ہے. بس فرق یہ ہے کہ انسان ہر چلنے والے روڈ پر بہت سے چلنے والے لیکن غریبوں کو دیکھنے والے کچھ ہی ہوتے, جن کے ہوش حواس بیدار ہوں, عقل کھلی ہو اور ان کی نورانیت والی آنکھ بصارت کی دنیا میں وہ بیدار ہو کر کے بڑھ رہے ہیں تو فراموش نہیں کرتے جیسے معصومین چلتے ہیں, اگر کسی غریب کو دیکھا تو ٹھہر جاتے ہیں, رک کر یوں دیکھ کر کے گزر نہیں جاتے. تو آج بھی ہم کسی جگہ پر ہو کہیں بھی ہو تو ہماری بصیرت ضرور بیدار ہونا چاہیے. اگر ہم امام وقت کی حکومت کو نہیں محسوس کر پا رہے ہیں تو اس کا مطلب اس منزل میں نہیں ہے, تو کیسے محسوس کریں؟ جائیے دیکھیے, توجہ چاہو, یقیناً دیکھا ہوگا کیا ہے کہ امام وقت کی جب حکومت ہوگی تو ہر ایک شکم سیر ہوگا, جب کسی کو روکا جائے گا بھائی یہ زکات لے لو تمہارے لیے ضرورت کے سبب سامان فراہم ہو جائے گا تو ہر شخص کہے گا کہ نہیں کسی کو اور دیکھو ابھی ہم لے کر کے آئے ہیں, ابھی ہمارا شکم بھرا ہوا ہے, ہمارا پیٹ بھرا ہوا ہے, بھوکے نہیں ہیں, ابھی کھا کے نکلے ہیں. اس کا مطلب اس زمانے میں اس قدر نعمتوں کی فراوانی ہوگی کہ کوئی فقیر نہیں ہوگا. عزیزان گرامی اس کی تصویر دیکھنا ہو تو اربعین حسین بجا کے دیکھیے, نجف سے کربلا محلہ کے درمیان کے سفر کو دیکھیے, ہر موقع پر ہر سبیل پر کھڑا ہوا ذمہ داری پکارتا رہتا ہے کہ آؤ یہ کھا لو اور ہر ظاہر حسین کہہ کے گزر جاتا ہے کسی کو اور کھلا دو ابھی میں کھا کر دیا جاؤں. یعنی تلاش کرنے بھوکوں کو چھوڑ تلاش بھی کیا جاتا ہے لیکن کوئی ملتا نہیں ہے, کروڑوں پبلک اربوں لوگ موجود ہونے کے باوجود بھی کھلانے والے بھی غیر معصوم اور کھانے والے بھی غیر معصوم. جب نام ائمہ خدا کا یہ اثر ہے تو خود امام کے وجود کا کیا اثر ہوگا؟ صلوات پڑھیے محمد والے محمد. یہ کھلانے والے امام حسین علیہ السلام
نام ہی پہ تو کھلا رہے ہیں. کس کے نام پر کھلا رہے ہیں؟ کھلانے والے بھی غیر معصوم ہیں، کھانے والے بھی غیر معصوم ہیں. ابھی امام کے بظاہر حکومت نہیں آئی ہے، صرف اسے امام حسین کے نام سے آؤ، اب عبداللہ کے نام سے پانی پی کے جاؤ، آؤ امام حسین کے نام سے کھانا کھا کے جاؤ، آؤ امام حسین کے نام سے تمہارے لیے بستر لگائے استراحت کر کے جاؤ. ہر جو جس فن کا ماہر ہے اس فن کو لیے بیٹھے ہوا بیٹھا ہوا ہر ایک شخص کی احتیاج کو دور کر رہا ہے. یہی امام زمانہ کی حکومت ہوگی کہ جو جس فن کا ماہر ہوگا وہ سلمان سے حکومت کی مدد کرے گا. جیسے آج کوئی فقیر ڈھونڈنے سے نہیں مل رہا ہے اربعین کے موقع پر، کل ایسے پوری دنیا میں امام کے وجود کی بنا پر کوئی فقیر نہیں ملے. یہ تمہید ہے جانے گیا، اس تمہید کو ہمیں بیدار رکھنا ہے، رسمی طور پر نہیں ذمہ داری کے طور پر. اگر شیعہ سے جڑے ہیں تو یہ طے ہے شیعہ سے جڑنا کامیابی ہے، سعادت ہے، لیکن تب جب ادھر سے اتار کہا جائے کہ تم ہمارے شیعہ ہو. ورنہ دعوے دار تو پیغمبر کے صحابیت میں سے بہت سے لوگ تھے اور آج بھی دعوے ہو رہے ہیں. دعویٰ ہے تو دلیل بھی چاہیے. لہذا تربیت بہت ضروری ہے، تعلیم کا مرحلہ بعد میں، اور تربیت انہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہوگی. کوئی بہت بڑی چیز ہمارے درمیان نہیں ہے کہ ہم کو یہ کرنا ہے اور تب تربیت ہو. پیغمبر اسلام نے 40 سال جو خرچ کیا صرف اس لیے کہ معاشرے کی تربیت کی جا سکے، اور امام حسین نے کربلا سے کے میدان میں جو کچھ کیا وہ صرف اس لیے کہ لوگوں کے نفوس کو جو خرابیاں آ گئی ہیں ان کو دور کیا جا سکے. اور امام حسین نے کیا کہا؟ امام حسین نے یہی تو کہا کہ آخر کیا ہو گیا ہے کہ میں مدینے سے لے کر اثر عاشور تک تمہیں خطبے پر خطبے دے رہا ہوں، تمہارے درمیان واعظ و نصیحت اپنے نانا کے قول بھی پیش کر رہا ہوں، لیکن تم پر اثر کیوں نہیں ہوتا؟ مولا نے خود ہی جواب دیا، اثر کیوں ہو تمہارے اوپر؟ اس لیے کہ تمہارے شکم میں حرام پل رہا ہوں. اس کا مطلب حرام غذا معرفت کے ابواب میں اترنے سے روک دیتی ہے، واعظ و نصیحت کے تاثر کو معدوم کر دیتی ہے. معصوم بھی اگر بول رہا ہے تو اگر حرام کا غلبہ ہے تو اس کا مطلب معصوم کے بھی قول کا اثر نہیں ہو پاتا. اس کا مطلب یہ نہیں کہ معصوم کے قول میں نعوذ باللہ اثر نہیں، اثر ہے، ہم میں صلاحیت نہیں ہے کہ ہم قبول کر سکیں، ہم میں وہ جو قبول کرنے کی صلاحیت تھی وہ ختم ہو گئی. ایک بلب اگر فیوز ہو جائے اور لائٹ پوری پاور کے ساتھ موجود ہو، لاگ آپ اس کے اینگل بدلتے رہے لیکن وہ روشن نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ختم ہو چکا. اب اس میں وہ جان نہیں رہ چکی کہ یہ نور پھینک سکے اور اس کے اندر اپنی اس نور کو لے کر کے لوگوں کو زوا اور شوا دے سکے. لہذا اگر اس منزل میں کوئی چلا گیا ہے تو شاید واپس آنا ناممکن. اور کربلا میں یہی سب کچھ ہوا. عزیزان کرام، تو امام حسین نے کہہ کے تلوار چلائی تھی کہ اب تمہاری اسلام ممکن نہیں ہے، تم ختم ہو چکے ہو، اب تم اگر رہ جاؤ گے تمہیں چھوڑ دیا جائے گا تو شاید تمہارے ذریعے سے بیماری پڑ جائے اور معاشرے کے لوگ اس کا شکار ہو جائے. اس کا مطلب یہ ذمہ داری ہماری بھی ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر کے بارے میں بھی، کہ ہر اس بیماری پر بھی غور کیا جائے جس کے وضعی اور شرعی اثرات دونوں ہوتے ہیں. وضعی اثر اثرات کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے کوئی ایک ایسا مثال تھیٹر بنا دیا ہے تو اس کے صرف وہ گناہ اس کی ذات تک محدود نہیں ہے بلکہ اس کے ذریعے سے بہت سلوک بگڑنے کے امکانات میں ہیں. لہذا اس کو بند کرانا ہر ایک کی ذمہ داری، اس کو روکنا ہر ایک کی ذمہ داری کہ جو گناہ معاشرے تک سرایت کر جائے ورنہ پورا معاشرہ تباہ ہو جائے. تو امام حسین علیہ السلام نے جو دیکھا کہ اب یزید جیسی بیماری جو ہے اب اس کو اکھاڑ پھینکنا ضروری ہے، اس کو الگ کرنا ضروری ہے. امام حسن مجتبیٰ نے صلح اس لیے کی اور امام حسین نے جنگ اس لیے کی کہ امام حسن مجتبیٰ یہ جانتے تھے کہ صلح کرنے کے بعد امکان ہے کہ اسلام کو بچایا جائے. امام مدبر، امام مفکر ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ کی طرف تربیت یافتہ ہوتا ہے، اسے مشورے دینے کی ضرورت نہیں ہوتا. امام نے اپنے کردار سے بیان کیا کہ دو قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں، ایک وہ بیماری ہوتی ہے جس کے علاج کا امکان ہوتا ہے لیکن جب یہ جسم سڑتے سڑتے ناسور کی منزل میں ہو جائے تو جسم کاٹ دیا جاتا ہے، پھر علاج نہیں ہوتا. امام حسن مجتبیٰ نے جب دیکھا کہ ابھی ممکن ہے کہ مرہم پٹی کے ذریعے سے اس معاشرے کی اصلاح ہو جائے تو اس وقت تک آپ نے مرہم پٹی کی، سمجھایا اور یہاں تک کہ سلو کی، لیکن امام حسین نے دیکھا کہ اب یہ سڑن اتنی بڑھ گئی ہے کہ پورے جسم کو نابود کر دے گی تو کاٹ کے نکال دیا.
اس لیے کہ اب بقیہ جسم کو بچانا تھا. تو ایزان گرم ایسے ہی ایسے ہمیں دس گھر ہوں، بیس گھر، پچاس، جہاں بھی ہوں، اگر کوئی ایسی بیماری رونما ہو رہی ہے اور معاشرے میں کوئی ایسی چیز بن رہی ہے تو پورے معاشرے کو اپنے چپیٹ میں تو اسے بند کرانا ضروری اور واجب ہے، ورنہ پھر ہم سن کر کے اہل بیت کے گزر جا رہے ہیں سمجھ نہیں رہے. ورنہ امام حسین کو یہ مشورہ دیا گیا تھا فرزند رسول یزید کے مقابل میں نہ جائیے، کربلا نہ جائیے، آپ کے بچے مارے جائیں گے، آپ بھوکے رہیں گے، آپ کے ساتھ بہت ظلم ہوگا. کیا امام حسین علیہ السلام مدینے میں رہتے جان جاتی نہ جاتی؟ جیسے سب خاموش تھے، امام حسین خاموش رہ سکتے تھے، کسی میں جرات نہیں کہ اعتراض کرتا، نہیں کر سکتا. لیکن عزیزان گرامی، جس کے گھر میں دین چلا ہو تکلیف بھی اسی کو ہوتی ہے، جو دین کا حقیقی وارث ہوتا ہے درد اسی کو ہوتا ہے. اس گلڑی بگڑی ہوئی قوم کا جو درد تھا امام حسین کو، وہ اسی لیے تو امام حسین نے بھی طے کر لیا کہ اپنے جگر پاروں کو دے دیں گے لیکن اسلام مٹنے نہ دیں گے. ایسی ایسی ہستیوں کو کربلا کے بارگاہ میں لے آئے، دنیا میں ایسی مثال نہیں ہو سکتی. کون اتنی قربانی دے گا؟ ایک دو قربانی امام حسین نے دی. عالم ارواح میں محضر شہادت جب پیش کیا گیا، جناب آدم سے کہا گیا اے آدم قربانی دو اسلام کے لیے، جناب آدم تیار ہو. آدم تنہا تمہاری قربانی نہیں، تمہارے بچوں کو بھی قربان ہونا پڑے گا، تمہاری گھر کی خواتین کو بھی جانا ہو. جناب آدم نے ہاتھ اٹھلے پرور دے گا اپنی جان کی ذمہ داری پہ. امام حسین نے اس محضر شہادت کو قبول کیا اور اللہ نے کہا حسین تین دن کا بھوکا پیاسا رہنا ہوگا، معبود مرزوق منظور ہے. حسین کربلا کے میدان میں تم شہید کر دیے جائے، پروردگار منظور ہے. حسین تمہارے بھتیجے تمہارے سامنے پامال کیے جائیں گے. اللہ کی بارگاہ میں امام حسین نے کہا پروردگار منظور، چھ مہینے کے بچے کے گلے پر تیر لگے گا، امام حسین نے کہا منظور ہے. 18 برس کے جوان بیٹے کے سینے سے بچی کی یعنی کھینچنا ہوگی، پروردگار منظور ہے. برابر کے بھائی کے بازو اٹھانا ہوں گے، پروردگار منظور ہے. حسین تمہارے گلے پر خود خنجر چلے گا، پروردگار منظور ہے. تمہارے جسم کی ہڈیوں کو سینے جسم کی ہڈیوں کو گھوڑے کی ٹاپوں سے توڑ دیا جائے گا، پروردگار منظور ہے. ساری صورتوں کو مظلوم کربلا نے قبول کر لیا، لیکن جیسے بات آئی حسین اس کے اوپر بھی دین کو ایک سائے کی ضرورت ہوگی، تمہاری بہنوں کی چادر چھن جائے گی. حسین تھوڑی دیر رک گئے، نہیں سزا جان آگے بڑھی، روح آگے بڑھی، میرے بھیا اس مقصد کو قبول کر لو، ہم تمہارے مقصد کو بچانے کے لیے اپنے سر سے ردا دے دیں گے. اللہ اکبر، بہت بڑا مرحلہ ہے، ہم پڑھ کے گزر جائیں اور آپ سن لیجیے، لیکن جناب زینب کی بے ردائی اسلام کے لیے بہت سخت منزل ہے. جس کی تربیت ایسی ہوئی ہو کہ جس کو چاند نے نہ دیکھا ہو، جو گھر سے کبھی باہر نہ آئی ہو، عزیزان گرامی ایک فقرہ پڑھیں گے اس کے بعد ختم دعا. جناب زینب کی تربیت امیر المومنین نے کیسے کی ہے اور اس تربیت کو ہمارے لیے درس دیا ہے. اگر تم نے جناب زینب کو اپنی شہزادی مانا ہے تو اپنے گھر میں یہ رائج کرو، اس پردے کو رائج کرو. سنیے جب جناب زینب کہتی تھی اے میرے بھائی میرے بابا، آج مجھے بابا اپنی ماں کی یاد آ رہی ہے، اپنی ماں کی قبر پر جانا چاہتی ہوں زیارت کے لیے. امیر المومنین کہتے تھے میری بیٹی زینب، رات کی تاریکی ہونے دو اور دنیا جب سو جائے تب باہر قدم گھر سے نکالنا. عزیزو جب رات کی تاریکی ہو جاتی تھی، آدھی شب گزر جائے، امیر المومنین امام حسن امام حسین کو آواز دیتے تھے میرے لال آگے بڑھو بابا. کیوں؟ کہ تمہاری بہن آج گھر سے قدم نکالنے والی ہے. عزیزو 18 بنی ہاشم کے درمیان امیر المومنین کے ساتھ جناب زینب گھر سے باہر نکل رہی ہے، اتنے اہتمام کے ساتھ بھی نکل رہی ہے. ہاں دادا، اتنے ہی نہیں، جب چلتے چلتے ایک منزل آ جاتی تھی کہ قبر قریب ہو تو امام حسن مجتبی آگے بڑھ کے چراغ جلتے ہوئے چراغ بجھا دیتے تھے، لہت اندھیرا کر دیتے تھے. مولا کیوں؟ کہا اس لیے کہ یہ مجھے برداشت نہیں کہ کوئی چلتے ہوئے چراغ میں میری بہن زینب کا سایہ دیکھ سکے. میں کہوں گا آج اتنا اہتمام کر دیا، اس انداز سے تربیت کی ہے، ارے کل یہی کوفہ ہوگا، جناب زینب میرے دہائے گی، سر پر چادر نہیں ہوگی، یزید کا دربار ہوگا، 400 کرسی نشین ہوگی، زینب میرے دربار میں.